ختم بلوڑوں گا ہم سارے ادھر سالم گا مسجد نہیں چھو مسجد میں موجود ہے کتنا مسجد مسجد کو ایک کمی نہیں ہے آہا مسجد مقبول ہو سائر مگر ہور کی جیسے نا یا کچھ جان گیا یہ چھ جیٹھا نہیں ویسا اس کائت نو سورن گرم کول اکیس گراس گاس کوٹس اکیس اور شافس گاس کوٹس لوگوں کا ستان شایس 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 سلام کار نہیں نشو یہ دے شامل دو نہیں نشو روشو پروائی گار ہم نار کو پر جہ جانو اللہ اختلا بچی نا اکیس نہیں ہے کائت نہیں ہے کہیں گیس میں کھاتے